मदीना रज़ा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। प्लीज बेल आइकन प्रेस करें। लेकिन जुआ खेलने वालों, मेरे दिल का दर्द भी सुन लो। जब वो अल्लाह की कुर्सी पे बैठेंगे, अल्लाह के अर्श पे जलवगर होंगे, तो उस वक्त वो अपने उम्मतियों से मुसाफा करेंगे। उम्मत को मुसाफे कर, हुजूर उलमा को देख के इतना तड़पते हो ना मुसाफा करने के लिए, अपने नबी का जिसका कलमा पढ़ते हो, जिसके गुंबदे खजरा को एक बार देखने की तमन्ना करते हो, अल्लाह मरने से पहले गुंबदे खजरा दिखा दे। जब वो गुंबदे खजरा वाला खुद जलवगर होगा तो क्या तमन्ना होगी? सबसे मुसाफा हो रहा होगा, क्या करम हो रहा होगा, सबसे मुसाफा हो रहा होगा, सबसे मुसाफा हो रहा होगा। और जिन्होंने जुआ खेला होगा उनके हाथ सूअर के खून में रंगे हुए होंगे। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो हराम की तरफ न जाओ। सिर्फ जुए के आलात हाथ में लेने से क़यामत के दिन उठोगे तो माज़अल्लाह सूअर के खून में हाथ रंग के उठोगे। सिर्फ आलात हाथ में लेने का ये वबाल है, तो जुआ खेलने का वबाल क्या होगा? जुए में हार गए तो कंगाल हो गए, और अगर जीत गए, जुए के पैसे का लिबास जब तक जिस्म पे होगा अल्लाह की लानत बरसे, नमाजें उस पर कबूल नहीं होगी, दुआ उस पर कबूल नहीं होगी। उस पैसे से अगर घर बनाया है, जब तक वो ईंटें उस घर में बाकी रहेगी लानत बरसती रहेगी। कब्र में चले जाओगे तो भी उसका भुगतना होगा जब तक वो ईंट मौजूद रहेगी हराम के पैसे की। सोचा चले उससे हज कर लें, जितने कदम उस हराम के पैसे से चल के जाओगे हर कदम पे गुनाह लिखा जाएगा। सोचा चले किसी गरीब को सदका कर दें, तो हराम के पैसे का सदका ऐसे है जैसे नापाक कपड़े को पेशाब से धोने के मुतरादिफ है। ये है, आप अंदाजा करें कितना वबाल है, वबाल ही वबाल है। कितने बदनसीब होंगे वो लोग कि माअज़ल्लाह जिनको कफन भी मिले तो हराम का कफन। सोचे जरा, गौर करें मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों। तो एक बात कि खुदा के लिए हराम और जुए से परहेज करें। हलाल अल्लाह ने किस्मत में लिखा है और उसी रास्ते से जाएं। अल्लाह करे अल्लाह हमें तौफीक दे। और आखिरी बात कि फिर कुरान कहता है कि शराब से भी बचो। बस इसी पर बात मुकम्मल की जाती है। एक ही बात दूंगा, लंबी नहीं करता, शॉर्ट में। शराब क्या है? जो पीते हैं, भरपूर पीते हैं, जो वो तो पीते ही हैं, उनकी तो बात ही अलग है। जिन लोगों ने जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा शराब पी, एक मर्तबा, सिर्फ एक बार, और वो भी एक बार पूरी बोतल नहीं, पूरा जाम नहीं, शराब का सिर्फ एक घूंट पिया, सिर्फ एक घूंट शराब का, जब उसको उसकी कब्र में रखा जाएगा तो उसका जिस्म या तो कुत्ते की तरह होगा या तो सूअर की तरह। उसके जिस्म की शक्ल ये होगी। और इसको सहाबे किराम ने अपनी आंखों से देखा भी। सहाबे किराम ने इस मंजर को अपनी आंखों से देखा भी और आकर बयान भी किया कि हम एक सफ़र में थे। उस सफ़र में हमने देखा कि एक कब्र है और एक झोपड़ी है। तो वहाँ पर हमने देखा कि शाम के वक्त उस कब्र से एक शख्स निकला और निकलने के बाद उसका जिस्म इंसान की तरह था, उसका पूरा वजूद जानवर की तरह। और बाज़ रिवायतों में ये आया है कि जिस्म जो है वो उसका इंसान की तरह था और उसका सर जानवर की तरह था। मुख्तलिफ रावियों ने मुख्तलिफ बातें बताई। बाज़ ने गधे का जिक्र किया, बाज़ ने सूअर का जिक्र किया। और फिर उसके बाद वो चक्कर लगा करके आवाज़ निकाल कर उसके अंदर दाखिल हो गया। तो हमने सोचा कि ये कौन है, तो वहाँ कुछ हमें नज़र नहीं आया, तो एक झोपड़ी नज़र आई। तो उस झोपड़ी के अंदर एक खातून चरखा बरती थी। हमने उससे पूछा कि क्या है ये कब्र किसकी है? तो कहा कि ये मेरे बेटे की कब्र है और ये शराब पिया। और जिन्होंने जुआ खेला होगा उनके हाथ सूअर के खून में रंगे हुए होंगे। नांदर खेड़ी के मुसलमानों, तुमसे पूछता हूं, अगर कीचड़ तुम्हारे हाथ में भरा हो तो तुम अपने मस्जिद के इमाम से मुसाफा नहीं कर सकते।
اور قیامت کے دن سور کے خون میں ہاتھ رنگے ہوں گے جوا کھیلنے کی وجہ سے، تو کیا اللہ کے رسول سے مصافحہ کر سکو گی؟ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم سے مصافحہ کر سکو گی؟ کتنا پچھتاؤ گے نا، کتنا تڑپو گے نا، کتنا بلکو گے نا، لیکن اس وقت کا پچھتانا کوئی کام نہیں آئے گا، اس وقت کا بلکنا کوئی کام نہیں آئے گا، اس وقت کا معافی مانگنا کوئی کام نہیں آئے گا۔ یہ دنیا میں پہلی اور آخری مرتبہ آئے ہو، اپنے آپ پہ رحم کر لو، مت اتنی بڑی نادانی کرو۔ کیوں کھیلتے ہو جوا؟ کیوں ہاتھ لگاتے ہو جوے کو؟ گیم کیوں کھیلتے ہو جو جوے کی شکل کے گیم ہے؟ کیوں تاش کے پتوں کی طرف جاتے ہو؟ کیوں لاٹری کی طرف جاتے ہو؟ کیوں رمی کی طرف جاتے ہو؟ خدا کے لیے پیسے تو سب کو مل جاتے ہیں، ارے محنت کر کے کماؤ، محنت کر کے، محنت میں برکت ہے، محنت کا پیسہ ہمیشہ رہتا ہے، محنت کے پیسے میں اللہ کی رضا ہے، محنت کے پیسے میں اللہ کی خوشنودی ہے۔ اے میری قوم کے جوانوں، اگر میدان محشر میں پچھتانے سے بچنا ہے تو یہی اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لو۔ آج سے پہلے کسی نے کیرم کھیلا ہو، آج سے پہلے کسی نے تاش کے پتے کھیلا ہو، آج سے پہلے کسی نے رمی کھیلا ہو، اس نقصان سے بچنے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لو، ورنہ ہم تو اپنی ذمہ داری پوری کر جائیں گے۔ ہم نے کہا بیواؤں کی پرورش کرنا تجھ پہ فرض نہیں ہے، حرام سے بچنا تجھ پہ فرض ہے۔ یہ کیا لوگوں نے طریقہ نکال لیا؟ ہمارے امام اہل سنت مثال دیتے ہیں، حرام مال سے صدقہ دینا ایسا ہی ہے جیسے پیشاب سے ناپاک کپڑے کو دھلنا۔ پیشاب ڈال ڈال کر ناپاک کپڑا دھلو تو اور ہونا کیا ہے؟ اس کی ناپاکی اور بڑھ گئی اور کیا ہے؟ اگر اسی حرام مال سے حج اور عمرہ کو گیا، ہر قدم پر گناہ لکھا جائے، یہ جیتنے کا انجام ہے۔ اگر اس مال حرام مال سے گھر بنایا، جب تک اس کی ایک ایک اینٹ باقی رہے گی تجھ پہ لعنت برستی رہے، اگر تم مر بھی گیا اس میں کوئی اور رہے گا لیکن لعنت تجھ پر برستی رہے۔ اس لیے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو۔ یہ دنیا میں کوئی ہمیشہ نہ رہا ہے نہ رہے۔ ہم سے پہلے ہمارے باپ دادا تھے، ان سے پہلے ان کے باپ دادا تھے، ان سے پہلے ان کے۔ میرے بھائی، زندگی فٹ پاتھ پر بھی گزر جاتی ہے، جینے والے فٹ پاتھ پر بھی جی چکے ہیں، زندگیاں جھوپڑیوں میں بھی گزر جاتی ہے، زندگیاں محلوں میں بھی گزر جاتی، گزرنا تو ہے محلوں میں، جھوپڑی میں، جھوپڑے میں، فٹ پاتھ پہ۔ اگر اللہ رب العزت نے حلال ذریعے سے جو ہے وہ تمہیں اتنا نہیں عطا فرمایا کسی حکمت کے تحت، تو حرام کی طرف رخ نہ کرو، صبر کرو، صبر۔ اس لیے کہ اگر اس پہ صبر کرو اور حلال کے لیے حلال راستے سے کوشش کرو، مالدار بننے کی کوشش کرو۔ یہ نہیں کہتا کہ ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جاؤ، مالدار بنو۔ ہمارا مذہب مالدار بننے کی بات کرتا ہے، کیونکہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے فرمودات کی روشنی میں ہمارے بزرگوں نے یہ لکھ دیا ہے کہ غربت کبھی کبھی انسان کو کفر تک لے جاتی ہے۔ محنت کرو، ٹائم نکالو، اور یاد رکھنا جو محنت کرتے ہیں اللہ انہیں نوازتا ہے، اسے نوازنے کے انداز آتے ہیں، لیکن محنت کرو، کاوشیں کرو، کوششیں کرو۔ لیکن ہزار محنت کے باوجود اگر کام نہیں چل رہا ہے تو پھر حرام کی طرف رجوع نہ کرو۔ میں ماؤں اور بہنوں سے بھی کہتا ہوں، آج کل عورتوں کے شوق بھی بڑھ گئے، مردوں کے شوق بھی بڑھ گئے۔ شاید حرام کام کے معاملات اس لیے عروج پر ہیں کہ مردوں کے بھی شوق بڑھے اور عورتوں کے بھی شوق بڑھے۔ مردوں کے شوق کیا بڑھ گئے کہ ہر مہینہ کہیں نہ کہیں گھومنے پھرنے جانا، ہر نیا موبائل لینا ضروری، عورتوں پر ہر شادی میں نیا لباس، اور پھر جو ہے وہ ہر مہینہ 2 مہینے پر زیورات لینا ضروری۔ یاد رکھنا، اللہ نے نوازا ہے تو لو، شان سے زندگی گزارو، اس میں کوئی ممانعت نہیں، لیکن نہیں ہے تو دوسروں کو دیکھ کر کے اپنی آخرت تباہ نہ کرو۔ اللہ حجت الاسلام امام غزالی پر رحمت کی نظر فرمائے، انہوں نے میدان محشر بیان کر دیا، اور انہوں نے حدیث پر نظر کیے بغیر اتنی بڑی بات نہیں کی ہوگی۔ وہ آج کل کے خطیبوں کی طرح نہیں، آج کل کے غیر ذمہ دار لوگوں کی طرح نہیں۔ امام غزالی اپنے زمانے کے اتنے بڑے محقق کا نام ہے کہ اللہ اکبر، یہاں تک ہمارے بزرگوں نے لکھا کہ
جب موسیٰ علیہ السلام نے ایک سوال معراج کی شب اللہ کے رسول سے پوچھا تو اس کا جواب دینے کے لیے میرے آقا نے امام غزالی کی روح کو طلب فرمایا کہ آج غزالی کی روح حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جواب دے گی. کیا پتہ ہے حضرت موسیٰ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے تو یہ کہا نا کہ میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہیں, تو آپ کی امت کا کون سا عالم میری طرح ہے؟ میں عرض کرنا چاہتا ہوں. تو آقا نے فرمایا غزالی کی روح کو لایا جائے. تو غزالی کی روح سامنے پیش کی گئی. تو حضرت موسیٰ نے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ کہا میرا نام محمد ہے, میرے باپ کا نام بھی محمد ہے, میرے دادا کا نام بھی محمد ہے. حضرت موسیٰ نے کہا میں نے تیرا نام پوچھا, تیرے باپ دادا کا نہیں. تو حضرت امام غزالی کی روح نے کہا سرکار اللہ نے بھی تو آپ سے اتنا ہی پوچھا تھا نا, وما تلک بیمینک یا موسیٰ, موسیٰ تیرے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ آپ نے تو کہا تھا کہ میرا ہاتھ میں عصا ہے, جواب مکمل. لیکن آپ نے کہا تھا